السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ناظرین، تسلسل چل رہا ہے جن، جادو اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے. پچھلی نشستوں میں جن کے بارے میں بتایا گیا اور جادو کے بارے میں مختصر سی بات رکھی گئی تھی. آج جادو کے بارے میں مزید ہم آگے بڑھتے ہوئے سمجھاتے ہیں قرآن اور احادیث کی دلائل سے کہ کیا کانسیپٹ ہے جادو کا. جادو اللہ نے نازل کیا ہے، ابھی جیسے کہ ہم نے تلاوت کیے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 کی. اللہ نے دو فرشتوں کو، ہاروت اور ماروت نام کے فرشتوں کو نازل کیا جادوی علم دے کر بابل شہر میں، اور وہ دو فرشتوں کے پاس انسانی شیاطین اور جنات شیاطین جب جاتے جادو سیکھنے کے لیے تو وہ فرشتے اس وقت تک ان لوگوں کو جادو نہیں سکھاتے جب تک کہ یہ نہ کہتے کہ ہم آزمائش کے لیے ہیں، تم کفر نہ کرو. یہ سن لینے کے بعد ان فرشتوں سے حد سے بڑھ جاتے اگر جنات شیاطین، انسان شیاطین، تو وہ ہاروت اور ماروت انہیں جادو سکھا دیتے. جادو سے کیا سیکھتے؟ اس آیت میں سبق ملا کہ یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، شوہر اور بیوی کے درمیان میں جدائی ڈالنے والا جادو سیکھتے. جادو سے کسی کو بھی اس وقت تک نقصان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو، یہ بھی اس آیت سے ہمیں سبق ملا. جادو اللہ رب العالمین کے حکم سے اثر کر رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ جادوگر کی مدد کر رہے ہیں، جیسا کہ ہم نے پچھلی نشستے میں بیان کیے تھے. آزمائش کے طور پر جادو ہے تو اللہ آزمانا چاہتے ہیں کسی انسان کو، تو جادو کا اثر اس پر ہو جاتا ہے. یہاں پر میں جادو کا سبجیکٹ سمجھاتے ہوئے آپ کو جادو کی قسمیں پہلے بتا دوں. جادو تین قسم کا ہے. جو قرآن میں بیان ہوا ہے وہ ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 102 جو ابھی ہم نے تلاوت کی، اور دوسرے قسم کا جادو نظر بندی والا جادو، یعنی میجیکل شوز جو ہوتے ہیں وہ قسم کا جادو، اس کا ذکر اللہ نے سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 66 میں فرمایا یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا. دوسرے قسم کا جادو. تیسرے قسم کا جادو سحر امراض، یعنی بیماریوں میں مبتلا کرنے والا جادو. سورہ فلق کی آیت سے معلوم ہوتا ہے ومن شر النفاثات فی العقد. جادوگر نہیں ہے، جادوگر جو لوگ گیٹھیاں ڈال کر پھونکتے ہیں جادوئی منتر پڑھ کے، ان کے شر سے ہم اللہ کی پناہ
چاہتے ہیں. تو اس آیت سے ہمیں سبق ملا کہ جادو کیا جاتا ہے, سحر امراض ہے. یہ تین قسم کے جو جادو ہے, قرآن سے جو ہم نے دلائل سنائے ہیں, اس میں سب سے پہلے شوہر اور بیوی کے درمیان میں جدائی ڈالنے والا جادو, سورہ بقرہ آیت نمبر 102. جن شیطان کسی انسانی جادوگر کے پاس ہے, اس انسانی جادوگر کے کفر کرنے کے سبب وہ جن شیطان اس سے خوش ہو کر اس کے پاس آیا ہے, اور وہ جن شیطان اب اس کے لیے کام کرنا چاہتا ہے, تو وہ جن شیطان کام میں لگ جاتا ہے جو کام جادوگر اسے دیتا ہے. تو اس جادوگر انسان کے پاس حسد جلن کرنے والے رشتہ دار, دوست, پڑوس جو آپ کو جانتے ہیں, وہ جا کر جادوگر کے پاس جادو کروانے کے لیے آپ کی کوئی چیز, سر کا بال ہو, کپڑا ہو جس پر پسینہ لگا ہو, انڈر گارمنٹس ہو, یا پھر کلوتھس ہو, یا پھر ساکس ہو, یا پھر عورتوں کا دوپٹہ یا فیس پیس ہو, ٹوپی ہو, ناخن ہو, جس پر آپ کا پسینہ لگا ہوا ہو, یہ چیزیں چرا کر جادوگر کے پاس جا کر جادو کرواتے ہیں. جادوگر وہ پسینے والی چیز سونگھنے کے لیے کہتا ہے جن شیطان سے. وہ جن شیطان وہ پسینہ سونگ لیا تو پھر جس کا پسینہ اس نے سونگا ہے اسی کے پاس جاتا ہے وہ جن شیطان, اور اس کے جسم میں جا کر مسلط ہوتا ہے. اور پھر وہ جو مقصد بیان کیا ہے کہ ان کا طلاق کروا دو, تو وہ اس کام میں لگ جاتا ہے. جو بھی مقصد جادوگر بیان کیا اس کام میں جن لگتا ہے, لیکن میں بات کر رہا ہوں یہاں پر طلاق کرانے والی جو بات ہے, یعنی جدائی ڈالنے کے لیے جو جادو کیا جاتا ہے شوہر اور بیوی کے درمیان, وہ جن اس کام میں لگ جاتا ہے. جا کر کبھی بیوی کے جسم پر مسلط ہو رہا ہے, کبھی شوہر کے جسم پر مسلط ہو رہا ہے, اور دونوں کو لڑانے کا کام کرتے رہتا ہے. تو سمجھنا یہ چاہیے کہ جادو گھر کے پاس جادو کرنے کی اتنی بڑی طاقت ہے کہ وہ کسی کو اتنا سب کر رہا ہے, ہرگز نہیں. اللہ کے حکم کے بغیر وہ جادو اثر نہیں کرتی. اللہ کا حکم ہوا ہے, اللہ آزمانا چاہتے ہوں گے, تو اس وجہ سے وہ جن شیطان مسلط ہے اور تکلیف دے رہا ہے اور جدائی ڈالنے کا کام کر رہا ہے. اس وقت ہسبینڈ وائف کو, شوہر اور بیوی کو یہ سمجھنا ہے کہ پہلی جو سیڑھی ہے وہ ہے غصہ, شیطان کے ان کاموں میں, جدائی ڈالنے کے کاموں میں. سمجھنا یہ ہوگا کہ اگر غصہ اگر کر رہی ہے بیوی شوہر پر, تو کرنا یہ ہے خاموشی اختیار کرتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے, اور کبھی ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا ہے یا روم تبدیل کر دینا ہے. تو شیطان کو ڈیفیٹ دینے کا کام آپ کر رہے ہیں. جو شیطان جس کام میں لگا ہوا ہے جدائی ڈالنے کا کام میں, اس کے اس کام کو ڈیفیٹ دینا ہے, تو آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریے, انشاءاللہ شیطان ہارے گا. اور پھر اس جن شیطان کو جو نکالنے والی بات ہے, انسانی مرد میں سے ہو یا انسانی عورت میں سے ہو, انشاءاللہ ہم علاج کے سبجیکٹ میں سمجھائیں گے, لیکن مختصر میں یہاں سمجھا دیں کہ قرآن پڑھنا ہے پیشنٹ کو جس کے جسم کے اندر جن شیطان مسلط ہے, اور قرآن سننا ہے. قرآن پڑھنے سے کیا ہوگا, پچھلی نشست میں ہم ایک مرتبہ بیان کر دیے تھے, سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 45, اللہ نے فرمایا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. کیا ترجمہ ہے اس آیت کا؟ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, اور جب کبھی قرآت کرتے ہیں قرآن کی جو لوگ, جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ, ہم ڈالتے ہیں, آگے اللہ نے کہا حجاب مستورہ, پردے پر پردہ ڈالتے ہیں اللہ رب العالمین, کن کے درمیان؟ قرآن کی قرآت کرنے والے کے اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھنے والے کے درمیان اللہ پردے پر پردہ ڈالتے ہیں. تو وہ جو جن شیطان آخرت پر ایمان نہیں رکھنے والا ہے, اس وجہ سے تو وہ کفریہ کام میں لگا ہوا ہے, تو اس پر اور قرآن کی قرآت کرنے والے کے درمیان میں اللہ پردے پر پردہ ڈالیں گے, تو اللہ کی حفاظت میں رہے گا بندہ یا بندی. قرآن کی قرآت کرنا چاہیے, اس آیت سے سبق ملا. قرآن سننا بھی چاہیے تاکہ اس جن شیطان کو تکلیف اور نکل کے بھاگے جسم سے. دلیل ہے سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 204,
اللہ نے فرمایا وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب کبھی قرآت کی جائے قرآن کی تو چپ رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ تو خاموش رہ کر قرآن کی قرآت غور سے سنیں گے تو اللہ کی رحمت نازل ہوگی انشاءاللہ، اور اس جن شیطان کو تکلیف ہوگی۔ دلیل سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 182، اللہ نے کہا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ، حق آ گیا ہے، وَزَهَقَ الْبَاطِلُ، باطل مٹ جائے گا، اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُقًا، باطل پیدا ہوا ہے مٹنے کے لیے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور قرآن نازل کیا اللہ نے، اس میں شفا اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے، وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، ظالموں کے لیے قرآن میں خسارہ ہے۔ تو وہ ظلم کر رہا ہے، انسانی زندگی میں آ کر انسانی جوڑے کو تکلیف دینا چاہتا ہے اور جدا کروانا چاہتا ہے شوہر بیوی کو، تو وہ ظلم کر رہا ہے۔ تو ایسے ظالم جن شیطان کے لیے قرآن زیادہ خسارہ ہے، ولا یزید الظالمین الا خسارہ، جو اللہ نے فرمایا ہے زیادہ نقصان ہوتا ہے قرآن سے ظالم کو۔ تو زیادہ سے زیادہ قرآن سنیں گے پڑھیں گے تو انشاءاللہ جن شیطان کو تکلیف ہوگی وہ نکل کے بھاگے گا، انشاءاللہ زندگی پھر سے صحیح رہے گی اور کوئی جدائی والی بات نہیں آئے گی۔ اللہ کے بندو، یہ ایک وجہ ہے انسانی جسم میں جن شیطان جو داخل ہو کے جادو کے سبب کام کیا، جادو کی تین قسموں میں جدائی ڈالنے والا جادو۔ تو اس میں مختصر ہم نے بتایا کہ کیا کرنا چاہیے تاکہ جو ہے جن شیطان سے بچا جا سکے، اور اس کے ہتھ کنڈوں سے ہم جو ہے کیسے بچیں، اور پھر کس طریقے سے انشاءاللہ ہم جو ہے اس کو نکال بھی سکتے ہیں اگر داخل ہو گیا ہو اور جدائی ڈالنے والا کام کر رہا ہو۔ یہ ہم نے آپ کو بتایا جادو کی جو تین قسمیں ہیں، اس میں ایک قسم کے بارے میں ہم نے بیان کیے، اور اب دوسری قسم جو ہے سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 66 میں ایک سبق ملا ہے، یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا۔ یہ واقعہ پورا اس طریقے سے ہے، جب آپ سورہ طٰہٰ کی یہ آیتیں 69 تک پڑھتے جائیں گے تو معلوم ہوگا کہ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم جادوگروں کو بلائیں گے اور تم سے مقابلہ کروائیں گے۔ تو جب جادوگر لوگ فرعون کے جمع ہو گئے ایک میدان میں، اور فرعون ہے، درباری ہے، جادوگر لوگ ہیں، سامنے موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام ہے، تو وہاں پر پہلے کون اپنا دکھائے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم دکھاؤ، جادوگروں سے کہا۔ تو جادوگر اپنے ہاتھ کے لاٹھیاں اور رسیاں ڈالے تو وہ دوڑتے ہوئے سانپ جیسے دکھنے لگے فرعون کو، درباریوں کو، موسیٰ علیہ السلام کو اور ہارون علیہ السلام کو، لیکن جادوگروں کی نظر میں وہ ان کے ہاتھ سے ڈالی ہوئی رسیاں اور لاٹھیاں ہی تھی، وہ حقیقت میں سانپ نہیں تھی۔ جادوگر جادو سے حقیقت کو تبدیل نہیں کر سکتا ہے، پھر ایک بار سن لے، جادوگر اپنے جادو کے ذریعے سے کوئی حقیقت کو تبدیل نہیں کر سکتا ہے۔ جادوگر لوگوں کی آنکھوں میں اور لوگوں کے خیال میں کچھ کر کے دکھاتا ہے، بس نظر بندی والا جو کام کرتے ہیں، عجیب و غریب عقائد اور نظریات رکھنے والے کچھ مسلمان جو کلمہ پڑھتے ہوئے شرک اور بدعات اور خرافات میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ لوگ کبھی جو ہے سیخ اس جو ہے رخسار سے نکال رہے ہیں، چبا رہے ہیں، اور پھر کبھی دیدہ باہر نکال رہے ہیں اور عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک نظر بندی والا کام ہے، وہ جادوگری ہے۔ وہ تو میجیکل شوز کرنے والے بھی جو ہوتے ہیں وہ نظر بندی کرتے ہیں، لوگوں کے خیال میں وہ چیز کر کے دکھاتے ہیں، حقیقت کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ وہاں پر فرعون کے جادوگروں نے بھی جو ہے حقیقت کو تبدیل نہیں کیا، کر ہی نہیں سکتے، بس لوگوں کے خیال میں دوڑتا ہوا بنا کر دکھائے ان لاٹھیوں اور رسیوں کو ان کی، یخیل الیہم من سحرہم انہا تسعا، لوگوں کے خیال میں اپنے جادو سے ان چیزوں کو دوڑتا ہوا کر کے دکھائے جادوگر لوگ۔ ہوا یہ پھر اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کا عصا ڈالے، اور اللہ رب العالمین کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام کی وہ چھڑی، وہ عصا
ازدہا بن گیا اور وہ لاٹھی رسی بنے سانپوں کو نگلنے لگا جادوگروں کی نظر میں اور تمام لوگوں کی نظر میں. جادوگر یہ سمجھ گئے کہ اگر موسیٰ جادوگر ہوتے تو یہ حقیقت میں جو ازدہا ہے ان کے عصا سے بنا ہوا وہ جادوگروں کی آنکھوں میں عصا ہی دکھتا، ازدہا نہیں دکھتا، اور وہ ازدہا ان کی آنکھوں میں لاٹھی اور رسی کو نگل رہا تھا جادوگروں کی آنکھوں میں، اور فرعون اور درباریوں کی آنکھوں میں جو ہے وہ دکھ رہا تھا ان کے خیال میں کہ وہ جادوگروں کے سانپوں کو نگل رہا ہے موسیٰ کا ڈالا ہوا عصا ازدہا بن کر. تو جادوگر سمجھ گئے کہ موسیٰ جو ہے جادوگر نہیں ہے، تو وہ لوگ سجدے میں گر پڑے. جیسا کہ سورہ اعراف میں 117 نمبر والی آیت سے 122 تک ہم پڑھتے ہیں تو سبق ملتا ہے، وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ وَأُلْقِيَ السَّاحِرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَىٰ وَهَارُونَ. جادوگر لوگ جب یہ منظر دیکھ لیے تو سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے رب العالمین پر جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ جو میجیکل شوز کرنے والے لوگ ہوتے ہیں یہ حقیقت کو کبھی تبدیل نہیں کر سکتے. حقیقت جو ان کے ہاتھ میں جادو کرنے سے پہلے دکھاتے ہیں وہ لوگ، وہی حقیقت ان کے اس جادو کرنے کے بعد ان کی نظروں میں رہتی ہے، بس لوگوں کے خیال میں کچھ چیز بن گئی ہوتی ہے، وہ رہتی کچھ اور چیز اور جادو کے ذریعے سے پھر بن گئی کچھ چیز ہوتی ہے لوگوں کے خیال میں. حقیقت کو جادوگر نہیں تبدیل کر سکتے. دوسری قسم ہمیں معلوم ہوئی قرآن سے جادو کی. تیسری قسم جو ہم نے بیان کیا ہے سورہ فلق، سورہ نمبر 113، اس میں آیت جو ہے وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اللہ سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں سورہ فلق پڑھ کر، سورہ ناس پڑھ کر. تو سورہ فلق میں ہم یہ اللہ رب العالمین سے پناہ مانگتے ہیں کہ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور اس شر سے جو گیٹھیوں میں پھونک مارا جاتا ہے. جادوگر جادوگرنی لوگ گیٹھی بناتے ہیں دھاگا وغیرہ میں اور اس میں جو ہے جادوئی منتر پڑھ کے پھونک مارتے ہیں. تو اللہ اس شر سے بھی آپ ہمیں اپنی پناہ میں رکھیے، ہم اللہ سے یہ پناہ طلب کرتے ہیں. تو اس قسم کے جادو سے کیا ہوتا ہے، مختصر ہم نے پچھلی نشست میں بتائے تھے کہ یہ سحر امراض کے لیے ہم یہ آیت کو دلیل سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ مختلف بیماریوں میں مبتلا کرنے والا جادو کرتے ہیں. جادو سے سرطان ہوتا ہے، یہ سعودی میں رہنے والے لوگوں کا تجربہ ہے اور ان کا ریسرچ ہے، یہ ان کا کہنا ہے. سرطان کہتے ہیں کینسر کو عربی میں، جادو کے سبب ہی ہوتا ہے یہ ان کا ماننا ہے. میرے تجربے میں 3 پیشنٹس کا جو میں نے رقیہ کیا تھا کینسر پیشنٹ کا، تو ان کا یہی کہنا تھا. اور پھر قرآن میں سے مختلف سوروں میں سے مختلف آیت کو ایک جگہ جمع کر کے ایک پیپر پہ جو ہے درج کر دیا گیا تھا، یہ آیتیں پڑھنے سے سرطان ختم ہو سکتا ہے، ایسا کینسر ختم ہو سکتا ہے. تو اس میں جادو کا ذکر جن جن آیتوں میں قرآن میں ہے وہ آیتیں بھی اس میں درج تھی، جیسے کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 102، اس میں جادو کا ذکر ہے. ابھی ہم نے سورہ آراف کی آیتیں تلاوت کی ہے، سورہ آراف آیت نمبر 117 سے 122 تک، سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 69 ہے، اور دیگر آیتیں ہیں، اور فلق اور ناس ہیں، اور پھر شفا کا ذکر جن آیتوں میں قرآن میں وہ آیتیں وغیرہ درج تھی. تو جادو سے سرطان ہو سکتا ہے، یہ بڑی بیماری مہلک بیماری، اس لیے پہلے ہم اس کو بیان کر رہے ہیں. اور پھر چھوٹی چھوٹی بیماری بھی ہو سکتی ہے جادو سے. میں اپنے تجربے میں دیکھا کہ سکن ڈیزیز، ڈرمٹولوجسٹ کے پاس گئے، کئی پیشنٹس کا تجربہ میرے پاس ہے لیکن ایک ہی بیان کروں میں، تو پیشنٹ کے جسم پر جو پھوڑے اور پھنسیاں تھے، جو زخم تھے، وہ عجیب ڈیزائنز میں تھے. کئی ڈرمٹولوجسٹ کو بتا لیا پیشنٹ، لیکن جو ہے شفا نہیں مل پا رہی ہے، دوا اثر نہیں کر رہی. تو کسی نے کہا کہ
ایک بار روحانی بیماریوں کا علاج کرنے والے، نفسیاتی بیماریوں کا علاج کرنے والے کسی راقی سے مل لیجئے۔ تو جب لوگ کسی کے مشورے پر ملے اور پھر ہم نے ان پر رقیہ کیے تو وضاحت کے ساتھ بات ہم کو سمجھ میں آئی کہ جی ہاں، سحر امراض ہوتا ہے اور جادو کے سبب بیماری ہو سکتی ہے کسی انسان کو، کیونکہ جب رقیہ کیا گیا، پیشنٹ کو قرآن پڑھنے کے لیے کہا گیا، سننے کے لیے کہا گیا، اور پھر پیشنٹ پہ ہم خود بھی دم کرتے رہے، تو الحمدللہ پیشنٹ کے وہ زخم سوکھنے لگے اور پیشنٹ کی سکن صحیح ہونے لگی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جی ہاں، سکن ڈیزیزز بھی ہو سکتے ہیں جادو کے سبب۔ جس کو دوا اثر نہیں کر گئی، اس کو قرآن اثر کیا، الحمدللہ۔ اور قرآن ہے ہی شفا۔ اللہ نے قرآن کے بارے میں کہا کہ ہم نے اسے نازل کیا شفا بنا کر، رحمت بنا کر، جیسا کہ ہم نے پچھلی نشست میں بیان کیے تھے۔ سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81-82 میں اللہ نے فرمایا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ اللہ نے نازل کیا قرآن کو شفا اور رحمت بنا کے ایمان والوں کے لیے، اور ظالموں کے لیے قرآن میں خسارہ ہے، نقصان ہے۔ تو وہ جادو کٹے گا اور انسان ایمان والے کو انشاءاللہ شفا ملے گی۔ صرف ایمان والے کو شفا ملے گی کیا قرآن سے؟ کافر کو نہیں ملے گی، مشرک کو نہیں ملے گی، اللہ چاہے تو مل سکتی ہے۔ دلیل ہمیں ملتی ہے صحیح البخاری میں حدیث نمبر 5736 اور 5749 میں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے ایک نان مسلم پر رقیہ کیے اور اللہ نے اس کو شفا دیے۔ انشاءاللہ رقیہ کا سبجیکٹ جب ہم سمجھیں گے، یہ حدیث وضاحت کے ساتھ وہاں پر بیان کریں گے۔ تو سکن ڈیزیز ہوئی ہے، یہ تجربے میں ہے۔ کوئی پیشنٹ اچھا تھا ماشاءاللہ، کڈنی پرابلم ہوا، اچھے پیشنٹ کی کڈنیز سڈنلی خراب ہو گئی، ڈیالیسس شروع کر دیا گیا، ڈیالیسس ہونے لگا، اور پیشنٹ ریکور ہو بھی رہا ہے اپنی اس بیماری سے، پھر ویسے ہی بیمار ہو رہا ہے۔ تو جادو اثر کر رہا تھا۔ جب اس پیشنٹ پر رقیہ کیا گیا تو دیکھے کہ اس کو شفا ملنے لگی۔ پھر رپورٹس کرتے ہیں تو اس پیشنٹ کے کڈنیز میں بہت زیادہ سٹونز ملے، پھر سٹونز کو نکالا بھی گیا آپریشن کر کے۔ میں نے کہا کہ آپ سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 21-24 کا ورد زیادہ سے زیادہ کیجئے، اور پانی پر دم کر کے پانی پیتے رہیے، انشاءاللہ اللہ چاہے تو کڈنی صحیح ہو جائے گی اور وہ سٹون گھل جائیں گے اللہ چاہے تو۔ میں استدلال کیا ان آیتوں پر، اور یہ تجربے کے طور پر میں نے جو ہے پیشنٹ سے عمل کرنے کو کہا، اور یہ شرک نہیں ہے، بدعت نہیں ہے، انشاءاللہ رقیہ کے سبجیکٹ میں ہم یہ چیز سمجھائیں گے۔ میں استدلال کیا ان آیتوں پر، سورہ حشر کی آیت نمبر 21 میں جو رب نے کہا، 21-24 پڑھیں گے تو سبق مل جائے گا انشاءاللہ۔ سورہ حشر سورہ نمبر 59، لو انزلنا هذا القرآن، اگر نازل کرتے ہم اس قرآن کو، على جبل پہاڑ پر، لرائیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، تو پہاڑ اللہ کی خشیت سے ریزہ ریزہ ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ نے کہا ہے۔ تو جب پہاڑ ریزہ ریزہ ہو سکتا تو کنکر کیا بڑی چیز ہے کڈنیز میں؟ تو ہم نے استدلال کیا اور پیشنٹ کو کہا کہ یہ آیتیں پڑھیے اور پانی پر دم کریے اور پانی زیادہ سے زیادہ پی لیجئے، انشاءاللہ رب چاہے تو آپریشن کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اور پھر جو ہے گھل بھی جائیں گے۔ تو ہوا ہے کہ پیشنٹ کے کڈنیز درست ہوئے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جی ہاں، جادو کے سبب کڈنیز کی بھی جو ہے پرابلم ہو سکتی ہے۔ وہ جو جن شیطان جادو کے سبب مسلط ہے، وہ آرگنز کو خراب کرنے میں جو لگا ہے، وہ کچھ بھی آرگن خراب کر سکتا ہے۔ تو وہاں پر ہمیں یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آئی ہے اور ہم بتائے بھی علاج کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں وضاحت کے ساتھ اس سبجیکٹ کو اور دلائل کے ساتھ سمجھائیں گے۔ جو جادو کا سبجیکٹ چل رہا ہے، کیسے کیا جاتا ہے وہ بھی سمجھائیں گے، اور کیسے اس کا علاج کیا جائے گا کتاب و سنت کے صحیح دلائل سے، وہ بھی سمجھائیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا وقت ہو رہا ہے، نشست ہم یہاں پر روکتے ہیں۔
اگلی نشست میں پھر ہم حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.